अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नावल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ एक नए नावल जिसका नाम है दिल तंग तमाम जाना, अस कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 1 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की पहली किस्त। मेरा वही फ़ैसला होगा जो मेरा पोता कहेगा। वो मुस्तकबिल का गद्दी नशीन है, इसके पास भी उतना ही हक़ है फ़ैसला करने का जितना मेरा है। मुर्शिद साईं के अल्फाज पर पंचायत में बैठे तमाम अफराद की नज़रें अंदर दाखिल होते सैयद ज़ाकवान रब्बानी की जानिब उठी थीं। बारीक जालीदार दीवार के पार खड़े ख़वातीन ने भी इस सहर अंगेज़ पर्सनैलिटी के मालिक शख्स की जानिब देखा था, जिसके हवाले से इलाके में आजकल काफ़ी चर्चा थी। स्याह लिबास में मुलविस, ब्राउन शाल कंधों के गिर्द लपेटे, पुश्त पर बाजू बांधे, वो चलता हुआ सीधा सैयद हाशिम रब्बानी के पहलू में आन बैठा था। इसकी नज़रें सामने मौजूद जालीदार दीवार पर मरकूज़ थीं, जिसके पार देख पाना नामुमकिन था, मगर फिर भी इसकी नज़रों की तपिश से घबरा कर उस पार खड़ी मासूरा गैर इरादी तौर पर 2 कदम पीछे हटी थी। मेरे भाई का कत्ल हुआ है, मगर मुझे खून के बदले खून नहीं चाहिए। ज़ाकवान रब्बानी की बात सुनकर गिलानी वाला के मुकीनों ने सुख का सांस भरा था, मगर वहीं उसका अगला जुमला इन सब पर क़यामत बनकर टूटा था। मुझे वनी चाहिए, मेरे भाई की कातिल सैयद इब्रार गिलानी की बहन की। सैयद ज़ाकवान रब्बानी से चादर से झांकती इन 2 दिलनशीन आंखों को तसव्वुर में लाते जिस सुकून और बेबाकी से बोला था, दूर दूर तक इसके चेहरे से इसके भाई जैसे कज़न की मौत के हवाले से ज़रा सा भी दुख का अंदाज़ा लगाया जाना बहुत मुश्किल था, मगर उसके मासूरा के हवाले से बोले जाने वाले अल्फाज वहाँ मौजूद तमाम अफराद को आग लगा गए थे। अगर आप सबको मंजूर है तो ठीक, वरना गिलानी वाला में लाशों के ढेर लगने से कोई नहीं रोक पाएगा। सैयद ज़ाकवान टांग पर टांग चढ़ाकर बैठता आखिर में धमकी भरा लहजा इख्तियार कर गया था। गिलानी वाला का हर फर्द साकित फटी फटी नज़रों से एक दूसरे को देख रहा था। उनकी नज़र में ज़ाकवान रब्बानी ने मासूरा का नाम वनी के लिए लेकर बहुत बड़ा गुनाह कर दिया था। जिस लड़की को सारी ज़िंदगी के लिए कुरान पाक से मंसूब किए जाने का फ़ैसला किया जा चुका था, उसे भला वनी में कैसे दिया जा सकता था? मुर्शिद साईं ने भी हैरत भरी नज़रों से अपने लाडले के इस अनोखे फ़ैसले पर इसकी जानिब देखा था, मगर ज़ाकवान रब्बानी की वजी आंखों में पनपती हंसी देख उन्हें लम्हे लगा था इसकी पूरी गेम समझने में। मासूरा नफ़रत अमेज़ निगाह इस पर डालती वहाँ से हट गई थी, जिस शख्स ने भरी महफिल में इसका तमाशा बना दिया था। मुल्तान के इलाका अमीनपुर कालान के एक घर में आज फिर मातम बिछा हुआ था। वहाँ ढाए जाने वाले जुल्म पर हर आंख अश्क बार थी। बहुत सूं के ज़ख्म फिर से उधड़ गए थे, क्योंकि वो भी ऐसी क़यामत खेज़ घड़ी से गुजर चुके थे। औरतों की आओ-बका ने फ़िज़ा में अजीब सी सोगवारी और तनाव पैदा कर दिया था। सब मर्दों के ज़बान पर ताले लगे हुए थे, क्योंकि इतना जुल्म बर्दाश्त करने के बावजूद वो अपने लिए इंसाफ मांगने का हक़ नहीं रखते थे। मगर उनमें एक हस्ती ऐसी भी थी जो अपनी मासूम बेटियों के बेजान वजूद देख अपने असाब पर काबू नहीं रख पा रही थी, और झोली उठा उठा कर उन वहशी दरिंदों को बद्दुआएं देने लगी थी जो इंसान कहलाए जाने के काबिल नहीं थे, जो हैवानों से बदतर थे, जिनमें एहसास और इंसानियत नाम को नहीं थी। खुदा करे नस्तो नाबूद कर देने वाला कहर नाजिल हो उन पर। जैसे मेरे कलेजा छलनी किया है, वैसे ही हाल उनका भी हो। दर्दनाक मौत नसीब हो उन दरिंदों को। आखिर क्या बिगाड़ा था हमारी मासूम बच्चियों ने उनका? वो औरत रो रो कर निढाल होती अपने आवाज़ों में नहीं थी। अपनी जवान बेटियों की ऐसी दर्दनाक मौत ने उसे तोड़कर रख दिया था। अमीनपुर कालान, जहाँ सैयद फैमिलीज़ आबाद थीं और जिस जगह को वहाँ मौजूद सैयद हाशिम रब्बानी की वजह से काफ़ी अहमियत हासिल थी, वहाँ अंदर ही अंदर साजिशों के तहत वहाँ के लोगों पर न जाने कितने जुल्म ढाए जाते थे। इनसे बाहर की दुनिया नावाकिफ़ थी, और शायद सैयद हाशिम गिलानी भी, क्योंकि हर बार जुल्म ढाने के बाद, लोगों से उनके अपने छीन लेने के बाद भी इसे डरा धमकाकर उनका मुँह बंद करवा दिया जाता था कि वो चाहकर भी अपने हक़ के लिए आवाज़ नहीं उठा पाते थे। मगर शायद आज वो औरत खामोश नहीं बैठने वाली थी, जिसकी 2 जवान बेटियों को ज़्यादती करने के बाद बेदर्दी से कत्ल करके खेतों में फेंक दिया गया था। जुलेखा, सब्र करो, मेरा रब ज़रूर इंसाफ करेगा। इन ज़ालिमों को उनकी की सज़ा ज़रूर मिलेगी। बाकी औरतें इस गमज़दा, दुखों से चूर बेबस माँ को संभालने पे हलकान हो रही थीं, जो किसी तौर खुद पर ढाई जाने वाली इस क़यामत पर चुप बैठने वाली नहीं थी। कमरे में मलके जैसा अंधेरा फैला हुआ था। सूरज की किरणें खड़ी खिड़की पर गिरे तबेज़ पर्दों की वजह से अंदर आने में नाकाम थी। बेड पर आड़ी तिरछी लेटी मायरो दुनिया व माफिया से बेखबर गहरी नींद में थी। लंबे से बाल खुले होने की वजह से इसका चेहरा पूरी तरह ढांपे हुए थे। तकिए को बाजू के शिकंजे में लेकर ज़ोर से सीने में भींच रखा था।
وہ نہ جانے کتنی ہی دیر اس طرح بے فکری کی نیند سوئی رہتی جب باہر سے آتی کسی چیز کے گرنے کی آواز پر اس کی آنکھ کچھ اچانک کھولی تھی۔ اس کی نیند ایسی ہی تھی، ایک پل میں کہیں پہ بھی کھڑے کھڑے سو جانا اور پھر ذرا سی آواز پر نیند ٹوٹ جانا۔ باہر سے آتے شور اور چیزیں گرنے کی آواز پر وہ ہڑبڑا کر اٹھی بیٹھی تھی۔ ایک ہاتھ سے بالوں کو ماتھے سے ہٹاتے اس نے بیڈ سے اٹھ کر اپنے دودھیا نرم پیروں کو چپل میں اڑسا تھا۔ نیند میں ہونے کی وجہ سے اس کا ذہن پوری طرح بیدار نہیں تھا، اس لیے وہ باہر سے آنے والی آوازوں کو سمجھ نہیں پا رہی تھی، مگر جیسے ہی دروازہ کھول کر باہر قدم رکھا اپنے ماں باپ کی کانوں میں پڑتی آواز پر اس کے چہرے پر بیزاری کے آثار نمایاں ہوئے تھے۔ وہ بھلا کیسے بھول سکتی تھی، یہ تو ان کے گھر کا روز کا معمول تھا۔ وہ انہیں قدموں پر مڑتی کمرے میں واپس آ گئی تھی۔ ان لوگوں کا جھگڑا نہ کبھی ختم ہو سکتا تھا اور نہ وہ انہیں کچھ سمجھا سکتی تھی۔ بالوں کو جوڑے کی شکل میں باندھ کر کیچڑ لگاتے اس نے گھڑی کی جانب دیکھا تھا جس کی سوئی 7 کے ہندسے کی نشاندہی کر رہی تھی۔ منہ پر ہاتھ جما رکھ کر جمائی روکتے وہ کسل مندی سے واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ 1 گھنٹے بعد اسے میٹنگ کے لیے آفس میں پہنچنا تھا۔ رات کو کافی لیٹ سونے کی وجہ سے اس کی نیند پوری نہیں ہوئی تھی۔ وہ مزید سونا چاہتی تھی مگر اس وقت ایسا ممکن نہیں تھا، اس لیے ناچار شاور لے کر تیار ہوتی وہ باہر نکل آئی تھی۔ بلو جینز پر یلو سٹائلش کا کرتا پہنے، سلکی سیدھے لیئر کٹ بالوں کا بن بنائے، شرٹ کا ہم رنگ دوپٹہ گردن کے گرد لپیٹے اور کلاہی میں ریسٹ واچ کے ساتھ اپنی پسند کے سیاہ اور لال دھاگے باندھے وہ آفس جانے کے لیے بالکل تیار تھی۔ چہرے پر آتی بالوں کی لٹوں کو پیچھے ہٹاتے اس نے ڈرائنگ روم میں جھانکا تھا، جہاں کا منظر صاف ظاہر کر رہا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے یہاں کیا طوفان برپا ہوا تھا۔ دونوں کے کمروں کے بند دروازے دیکھ وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ اپنی اندر کی بھڑاس نکالنے کے بعد دونوں اس وقت آرام فرما رہے ہوں۔ بوجھل سانس ہوا میں خارج کرتی وہ وہاں سے نکل آئی تھی۔ اس کے پیرنٹس کے لیے ہمیشہ سے اپنی انا اور ضد ہی ضروری رہی تھی۔ اس کا نہ ان کو خیال تھا اور نہ ہی وہ ان کے لیے کبھی اہم رہی تھی، اس لیے اس نے اپنی دنیا ہی ان دونوں سے علیحدہ کر لی تھی۔ کمال صاحب انتظام ممکن ہو چکا ہے نا؟ سر ابھی تھوڑی دیر میں پہنچنے والے ہیں۔ اگر ذرا سی بھی کمی بیشی رہ گئی تو تم جانتے ہو نتیجہ کیا ہو سکتا ہے۔ فیروز فون پر اپنی ساتھی کو آگاہ کرتے بولا، جب نگاہیں اس کی التمش کے دان کے بنے بند کمرے پر ٹکی ہوئی تھیں۔ وہ اور التمش کے 3 خاص باڈی گارڈ مستعد سے باہر کھڑے بڑے تھے۔ التمش کے دان کو اپنے ہر کام میں ڈسپلن پسند تھا۔ ذرا سی دیری یا بے ترتیبی سے اسے شدید نفرت تھی اور نہ ہی ایسے لوگوں سے اپنی لائف میں پسند تھے۔ جی سر، سب ریڈی ہے۔ التمش کے بلاوے پر فیروز کمرے میں داخل ہوتا اسے مطلع کر گیا تھا۔ اس کی ستائشی نظریں التمش کے دان کی جانب اٹھی تھیں۔ وائٹ کاٹن کی قمیص شلوار پر بلیک کوٹ پہنے، جیل کی مدد سے اپنے سیاہ بالوں کو ماتھے پر اچھے سے سیٹ کیے، وہ تیکھے مغرور نقوش کا مالک شخص آنکھوں میں ہر چیز فتح کر لینے کا عزم لیے آئینے کے سامنے جا کھڑا ہوا تھا۔ اس کی تیاری میں مدد دیتے تینوں ملازم مستعدی سے اسے ہر چیز پکڑا رہے تھے۔ التمش کے دان کا موڈ لمحوں میں خراب ہو جاتا تھا۔ اسے کب کون سی چیز بری لگے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ کھڑے کھڑے وہ نہ جانے کتنے ملازمین کو نکال چکا تھا۔ اپنے حلقے میں وہ کافی سخت گیر اور بے رحم مشہور تھا۔ اس کے فیصلے ہمیشہ دو ٹوک ہوتے تھے۔ التمش کے دان نے بہت کم وقت میں سیاست میں اپنا اور نام اور مقام بنایا تھا۔ تحریک تحفظ پاکستان پارٹی، جس پارٹی کو پہلے کوئی جانتا تک نہیں تھا، وہ اب التمش کی وجہ سے ملک کی ٹاپ 2 پولیٹیکل پارٹیز میں شمار ہونے لگی تھی۔ التمش کے دان کی سب سے بڑی خاصیت یہی تھی کہ وہ اپنے قول و فعل کا پکا تھا۔ جو کہتا تھا اس پر قائم بھی رہتا تھا۔ ایسا ہی کچھ وہ آج کرنے جا رہا تھا۔ اس جگہ جلسہ کرنے جا رہا تھا جو اس کی سب سے بڑے مخالف عوامی پارٹی کا گڑھ تھا۔ جس علاقے میں عوامی پارٹی کے سربراہ فیضان چشتی کی مرضی کے بغیر کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا، وہاں آج التمش خیدان جا کر جلسہ کرنے والا تھا۔ میڈیا اور باقی تمام سیاسی لیڈرز کی نظریں اسی پر جمی ہوئی تھیں۔ سب دیکھنا چاہتے تھے کہ اس دشمنی میں کس کی جیت ہونے والی تھی۔ سر، میرے خیال میں آپ کو ایک بار پھر سوچ لینا چاہیے اس حوالے سے۔ فیروز بہت سوچنے کے بعد آخر اپنے دل کی بات زبان پر لے ہی آیا تھا۔ التمش کی ماتحتوں میں سے فیروز ہی وہ واحد انسان تھا جو جیسے اتنی اہمیت حاصل تھی کہ وہ التمش کے آگے کچھ بول سکتا تھا، جس کی وجہ اس کے پچھلے 10 سال سے سائی کی طرح التمش کے ساتھ ہونا تھا۔ وہ نہ صرف التمش کا خاص آدمی تھا بلکہ اس کا رازدار تھا۔ التمش اس کی زندگی کی کوئی ایسی حقیقت نہیں تھی جس سے فیروز واقف نہ ہو۔ میں بہت اچھے سے سوچ چکا ہوں فیروز، آج چشتی صاحب کو ان کی اوقات بتا ہی دینی چاہیے، جو اس کے علاقے میں جا کر اسی طرح ذلیل کرنے سے بہتر اور کسی طور نہیں دکھائی جا سکتی۔ التمش کے دان کے لہجے میں چٹانوں جیسی مضبوطی تھی۔
اس کے ارد گرد کھڑے ملازمین نے آگے بڑھ کر اس کے سلیوز کے کف لنکس بند کیے تھے۔ التمش قیدان اپنی پارٹی کے لیے ایک اور جنگ لڑنے کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ سر، آپ کے لیے وہاں جانا بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ فیروز نے آنکھوں میں امید بھرے اسے آخری بار روکنے کی ناکام کوشش کی تھی، جبکہ اس بات کا اچھے سے اندازہ تھا کہ التمش ایک بار جو فیصلہ کر چکا ہے اس سے پیچھا نہیں ہٹے گا۔ سیاست میں اصل مزہ ہی ان خطروں سے لڑنے کا ہے۔ التمش اس کا شانہ تھپکتا باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہی فیروز کا ڈر اچھے سے سمجھ رہا تھا۔ فیضان چشتی جتنی نفرت التمش سے کرتا تھا، وہ اسے نقصان پہنچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا تھا۔ بی بی سائیں آپ کو نیچے، کبریٰ بی بی سائیں بلا رہی ہیں۔ معصورہ اپنے گرد بڑی سی شال لپیٹے خوشی و خضوع سے قرآن پاک کی تلاوت کرنے میں مصروف تھی جب ملازمہ دروازہ ناک کرتی اس کی اجازت سے اندر داخل ہوئی تھی۔ بانو، ان سے کہو ہم تھوڑی دیر تک آتے ہیں۔ معصورہ چہرہ اٹھا کر اسے جواب دیتی واپس تلاوت شروع کر چکی تھی۔ اسے اپنی عبادت کے دورانیے میں کسی کا ذرا سا بھی خلل برداشت نہیں ہوتا تھا۔ جی بی بی سائیں، جو حکم۔ بانو اس کی خاص ملازمہ تھی جو صرف اس کے کام کے لیے مختص تھی۔ اسے اپنی اس بی بی سے بہت لگاؤ تھا، جو سب سے مختلف اور انتہائی دھیمی مزاج کی تھی۔ اس کا نرم چاشنی بھرا لہجہ اتنا پیارا تھا کہ سننے والا اس کا گرویدہ ہوئے بنا نہیں رہ پاتا تھا۔ بانو اس کی بات پر سر ہلا کر جواب دیتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ حوصلہ رکھو، آ رہی ہوں۔ اتنی جلدی کس بات کی ہے تمہیں؟ فریال فرنٹ سیٹ پر اس کے برابر گاڑی میں بیٹھتی سے گھور کر بولی، جو ہاتھ ہارن پر رکھنے کے بعد جیسے اٹھانا بھول گئی تھی۔ اگر یہ نہ کروں تو جتنی سست تم ہو، آدھا دن تو یہیں گزر جائے گا میرا۔ مائرو گاڑی سٹارٹ کرتے جواباً مزے سے بولی۔ وہ اور فریال بیسٹ فرینڈز تھیں۔ ان کا بچپن ایک ہی ساتھ گزرا تھا۔ فریال کے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ خاندان والوں کے رویے سے دل برداشتہ ہو کر وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد ہاسٹل میں شفٹ ہو گئی تھی۔ وہ دونوں اب ایک بہت بڑے اور مشہور نیوز چینل NCP نیوز میں بطور اینکر اور ہوسٹ جاب کرتی تھیں اور اپنے کام میں بہت کامیاب بھی تھیں۔ مائرو کا شمار ملک کے جانے مانے اینکرز میں ہونے لگا تھا۔ وہ بہت نڈر اور ایماندار تھی۔ اس کا کام ہمیشہ سب کو چونکا کر رکھ دیتا تھا۔ نہ جانے کتنے نیوز چینل اسے اپروچ کر چکے تھے، مگر وہ ہمیشہ سے انہیں لوگوں اور ادارے کے ساتھ جڑ کر رہنا چاہتی تھی جس نے اسے اس مقام تک پہنچایا تھا۔ تمہاری آنکھیں ریڈ کیوں ہیں؟ سوئی نہیں ہو یا پھر اپنی پیرنٹس کی ٹینشن لے کر روتی رہی ہو؟ فریال اس کی آنکھیں دیکھ فکر مند ہوئی تھی، کیونکہ مائرو کی آنکھیں ذرا سا رونے پر بھی لال ہو کر سوج جاتی تھیں۔ وہ کسی سے اپنا رونا چھپا نہیں سکتی تھی، اور فریال سے تو ویسے بھی اس کی کوئی بات چھپی ہوئی نہیں تھی۔ ان دونوں کے لیے رونا میں نے کب سے چھوڑ دیا ہے۔ یہ تو رات کو لیٹ سونے کی وجہ سے ہو رہی ہے سی، ابھی بھی بہت سخت نیند آ رہی۔ تم جانتی ہو جب تک میری نیند پوری نہ ہو میرا یہی حال رہتا ہے۔ مائرو نے موڑ کاٹتے پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا تھا۔ وہ گاڑی معمول سے تیز سپیڈ میں چلا رہی تھی کیونکہ اسے ٹائم سے پہلے آفس پہنچنا تھا، مگر جیسے ہی اس نے گاڑی آفس کے روڈ پر ڈالی، سامنے پڑے پڑے بلاکس اور آس پاس رکتی گاڑیوں کو دیکھ اس کا موڈ خراب ہوا تھا۔ یہ روڈ کیوں بند ہے؟ اب ہم آفس کیسے جائیں گے؟ فریال بھی اکتائے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ سامنے کھڑی پولیس کی بھاری نفری دیکھ روڈ کے جلدی کھلنے کا کوئی چانس نہیں لگ رہا تھا۔ آؤ پتہ کرتے ہیں، ورنہ پھر گاڑی یہیں کہیں پارک کر کے پیدل جانا پڑے گا۔ میٹنگ تو کینسل ہی سمجھو تم اب۔ کتنی امپورٹنٹ رپورٹ ڈسکس کرنی تھی۔ دن بدن جیسے یہ پینڈنگ ہوتی جا رہی ہے، یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ مائرو اکتاہٹ زدہ سی گاڑی کا ڈور لاک کرتی اس کے ساتھ باہر نکل آئی تھی۔ ایکسکیوز می سر، یہ روڈ بند کس لیے کیا گیا ہے؟ مائرو لہجے کی ناگواری چھپاتے سامنے کھڑے سگریٹ کا دھواں فضا میں چھوڑتی کانسٹیبل سے مخاطب ہوئی تھی، جو وہاں ایسے شاہانہ اور لاپرواہی بھرے انداز میں کھڑا تھا جیسے یہاں کا پرائم منسٹر ہو۔ بی بی، یہ روڈ آج کی تاریخ میں نہیں کھلنا، اب جاؤ یہاں سے، دماغ مت کھاؤ۔ وہ کانسٹیبل شاید پہلے ہی لوگوں کی باتوں سے اچھا خاصا جھنجھلایا ہوا کھڑا تھا۔ مائرو کو غصے سے جواب دیتا وہاں سے پلٹا تھا۔ اوہ ہیلو مسٹر، ڈیوٹی ہے یہ تمہاری، پولیس والے ہو، شہریوں کی پریشانیاں ختم کرنا تمہارے ذمے ہے، بڑھانا نہیں۔ مجھے دیکھا ہے کتنا ٹریفک اکٹھا ہو چکا ہے، بیچ میں ایک ایمبولینس بھی پھنسی کھڑی ہے، کوئی احساس ہے تم لوگوں کو؟ مائرو کو اس کانسٹیبل کی بات اور انداز بہت برا لگا تھا، اس لیے بنا لحاظ رکھے وہ دو بدو بولی تھی، دیکھو لڑکی، میں بہت اچھے سے پیش آ رہا ہوں تم سے، تم لوگ باقی سب کی طرح خاموشی سے پلٹ جاؤ، ورنہ یوں الجھنے کے خلاف اریسٹ وارنٹ محفوظ ہے میرے پاس۔ وہ درمیانی عمر کا سانولی رنگت کا مالک بڑھے ہوئے پیٹ والا کانسٹیبل مائرو کی بات پر اس سے زیادہ تیز لہجے میں آنکھیں نکالتے ہوئے بولا، میں نے ناحق بات کے لیے خاموش رہنا سیکھا بھی نہیں ہے۔ مائرو ابنوس نام ہے میرا، تم جیسے سرفروں کا دماغ ٹھکانے پر لگانا اچھے سے جانتی ہوں میں۔ مائرو نے جیسے ہی اپنے چہرے سے ماسک ہٹا کر اپنا نام بتایا، اس شخص کا چہرہ پل بھر کو متغیر ہوا تھا۔ مائرو ابنوس NCP نیوز کی جانی مانی اینکر پرسن کی شناخت سے کم لوگ ہی انجان تھے، کیونکہ اس نازک سی دھان پان سی لڑکی کے کارنامے ایسے تھے کہ جو بھی سنتا تھا اس کے آگے زیادہ دیر ٹک نہیں پاتا تھا۔
उस एम्बुलेंस को गुजरने का रास्ता दो, वरना ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ बनाऊंगी कि सारी ज़िंदगी याद रहेगी तुम्हें। माहिर मोबाइल निकाल कर उसे वार्न करते बोली, जबकि कुछ देर पहले सीना ताने खड़ा कांस्टेबल पसीने से शराबूर हो चुका था। देखिए मैडम, आप समझने की कोशिश करें, मुझे ऊपर से ऑर्डर नहीं है ये रास्ता खोलने के। अगर ऐसा किया तो मेरी नौकरी चली जाएगी। अभी थोड़ी देर में यहाँ से एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत ने गुजरना है। अगर ज़रा सी कोताही हुई तो मेरी नौकरी तो जाएगी ही सही, साथ में जेल भी हो जानी है। कांस्टेबल बेचारगी से इसे वहाँ से टालने की कोशिश करने लगा। किस सियासी शख्सियत ने गुजरना है यहाँ से, जो इतना एहतमाम किया गया है? फरियाल रोड किनारे खड़ी भारी भारी नफरी देख इश्तियाक से बोली थी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के चेयरमैन अल्तमश कैदान ने। कांस्टेबल ने जोश से बताया था कि जैसे ये नाम सुनकर हर बंदे की तरह ये दोनों भी एक्साइटेड हो जाएंगी। फरियाल का रिएक्शन तो बिल्कुल ऐसा ही था, मगर माहिरू ने जिन जहरीली नज़रों से इस कांस्टेबल को देखा था, वो बेचारा यही समझा था कि जैसे उसने कुछ बहुत गलत कह दिया हो। वाह अमेजिंग, मीडिया से ताल्लुक़ रखने के बावजूद फाइनली आज पहली बार मैं अल्तमश कैदान को लाइव देखूंगी। फरियाल एक्साइटेड होते बोली थी, क्योंकि अल्तमश कैदान एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत थी, मगर उसने कभी इंटरव्यूज़ वगैरह नहीं दिए थे। वो मीडिया स्कैंडल से दूर ही रहता था, मगर इसकी बारोब शख्सियत और रख रखाव की वजह से अक्सर लोग इसके बारे में जानने का इश्तियाक रखते थे। उसने अपने नाम नहाद सियासी फैलोज़ की तरह काले शीशों वाली गाड़ियों के काफ़िले में आना है, पैदल चल कर नहीं गुजरना इस रोड से, बुज़दिल कहेंगे। माहिरू जल कर कहती वहाँ से हट गई थी, क्योंकि इसे दूर रोड पर गाड़ियाँ तेज़ रफ्तार में आती दिखाई देती थीं। जो 15-20 की तादाद में तो थी ही। कांस्टेबल फ़ौरन अलर्ट होता, अपनी वर्दी सेट करता इस तरफ भागा था, मगर गाड़ियाँ इस आंधी तूफान की तरह आई थीं कि अल्तमश कैदान को देखना तो दूर, फरियाल ठीक से गाड़ियाँ भी नहीं देख पाई थी। क्या हुआ, दीदार नहीं हुए तुम्हारे उस ग्रेट अल्तमश कैदान के? माहिर उसकी उतरी शक्ल देख तब कर बोलती गाड़ी स्टार्ट करने लगी थी, क्योंकि अल्तमश कैदान की शाही सवारी के गुजर जाने के बाद अब रास्ता खोला जा रहा था। आज नहीं हुआ, फिर कभी मौका मिल जाएगा, मगर एक दीदार तो करके रहूँगी ही मैं इस सियासत के बादशाह का। फरियाल इसका तपा चेहरा देख ढिठाई से बोली थी, जब इससे खामोश पाकर वापस बोलना शुरू हुई थी। आज तो अल्तमश कैदान का मीरपुर में बहुत बड़ा जलसा होने वाला है, जिस पर मीडिया समेत हर शख्स की नज़र है। सुबह जुनैद ने बताया मुझे, आधे पाकिस्तान की आर्मी तो वहाँ जमा है, सिक्योरिटी इस कदर सख्त है। अल्लाह खैर ही करे। आज मुझे तो लगा था शायद जितनी धमकियाँ अल्तमश कैदान को मुखालफिन की जानिब से मिल चुकी हैं, ये जलसा कैंसिल हो जाएगा, मगर आई एम वेरी इम्प्रेस्ड। क्या जिगरा है अल्तमश कैदान का, अपने कहे से पीछे नहीं हट रहा। फरियाल के लहजे में अल्तमश के लिए काफ़ी सिताइश थी, जिसके जवाब में माहिरू ने उसे घूरी देना भी गवारा नहीं किया था। मुझे आज तक समझने नहीं आती तुम्हें आखिर इन बेचारे सियासी और ख़ासकर अल्तमश कैदान से इतना मसला क्यों है। फरियाल इसके गुस्से से लाल पड़ते चेहरे को देखकर मज़े से बोली थी, क्योंकि ये एक नंबर के दोगले और मुनाफिक होते हैं। बेचारी गरीब आवाम को वर्गला कर उनको हर बार अपने फ़ायदे और मतलब के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहाँ के लोग उनके लिए इंतहाई हकीर हैं, जिनकी ज़िंदगियों से उन्हें कोई परवाह नहीं। उन्हें बस हराम के पैसों से अपनी जेबें भरना आती हैं। और इस अल्तमश कैदान की जिस शान शौकत से तुम मुतासिर हो, वो भी आवाम को लूट कर ही बनाई गई है, और आज भी सारी सिक्योरिटी इसी ने अपने लिए मंगवा रखी होगी। अगर आज डर के मारे ये जलसा कैंसिल कर देता तो अपनी बेइज्जती करवाता, इसलिए मजबूरी में जाना पड़ रहा होगा। माहिरू ने दांत पीसते अपनी तय इसे असल हकीकत बताई थी। हैरत की बात है, वैसे इतनी बड़ी एंकर पर्सन की मालूमात इतनी नाकाफ़ी हैं, वो भी मुल्क के नामवर और हर दिल अजीज़ सियासी के बारे में। फरियाल ने दाएं बाएं सर हिलाते इसकी बात पर अफसोस किया था। क्या मतलब? माहिरू ने सवाली नज़रों से देखा था। अल्तमश कैदान ने ये शान व शौकत अवाम के पैसे से नहीं हासिल की, बल्कि एक वो जद्दी पुश्ती रईस है। इसके पास ज़िंदगी की हर आसाइश मौजूद है, मगर फिर भी सिर्फ अपने मुल्क की मोहब्बत की खातिर वो इस फील्ड में आया है। आज तक इसके जलसों में इससे ज़्यादा लोगों की सिक्योरिटी का ख्याल रखा गया है। मुझे समझ नहीं आती, सब जानते हुए भी सियासतदानों के लिए तुम इतनी नेगेटिविटी क्यों रखती हो? फरियाल ने इसकी मालूमात में इजाफा करने के साथ साथ इसकी गलत फहमी दूर करनी चाहिए थी, मगर माहिरू को इस सबसे ज़रा बराबर दिलचस्पी नहीं थी। अच्छा बस करो, अब बंद करो अपना ये सियासी नामा। माहिरू से अल्तमश कैदान की इतनी तारीफ़ हज़म नहीं हुई थी। फरियाल इसके चढ़ने पर मुस्कुराती सामने देखने लगी थी, जहाँ अब रोड खुल चुका था। गिलानी विला के ज़नाना हिस्से की बनावट बहुत मुख्तलिफ तरह की थी। वहाँ की औरतें अपने पर्दे का ख़ास ख्याल रखती थीं। आज तक इस हवेली की किसी औरत पर बाहर के किसी मर्द की नज़र नहीं पड़ सकी थी। ज़नान खाने के अंदर घर के मर्दों के अलावा नौकरों को आने की इजाज़त भी नहीं थी। बाकी ख़वातीन बगैर चेहरा ढांपे ख़ानदान के मर्दों के सामने आ जाती थीं, मगर सईदा मासूरा वो वाहिद थी जिसका चेहरा आज तक इसके भाई, चचा और बाप के अलावा किसी ने नहीं देखा था। वो अपने इन्हीं महरम मर्दों के सामने ही बिना नकाब पे गई थी। इनके अलावा आज तक किसी की नज़र इसके पाकीज़ा चेहरे पर नहीं पड़ सकी थी।
زنان خانے کی کچھ دیواریں ایسی جالیدار بنائی گئی تھیں جن سے باہر کی جانب تو دیکھا جاتا تھا مگر باہر سے اندر کی کوئی چیز نہیں دکھتی تھی۔ ایسی ایک خاص دیوار دربان کے قریب بھی بنائی گئی تھی جہاں سے حویلی کی خواتین اندر کیا جانے والا ہر فیصلہ بآسانی وہاں کھڑے ہو کر دیکھ اور سن سکتی تھیں۔ حویلی کی خواتین کو بے پناہ عزت و مقام حاصل تھا۔ ان کی تعلیم کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ ان کے پردے کے خیال سے ہی حویلی کے اندر ہی اساتذہ کا انتظام کر کے انہیں دینی اور دنیاوی تعلیم دی جاتی تھی۔ اتنے ترقی یافتہ اور عورت کی عزت و تکریم کرنے والے اس سید خاندان میں ابھی بھی ایک ایسی جاہلانہ رسم چلتی آ رہی تھی جسے ختم کرنا کسی کے بس میں نہیں تھا۔ خاندان کے کچھ غیرت مند باغی مرد اس رسم سے ٹکرا کر اسے ختم کرنے کی کوشش کر چکے تھے مگر ناکام ہو کر حویلی ہی چھوڑ کر جا چکے تھے۔ معصورہ سیڑھیاں اترتی نیچے ہال کمرے کی جانب بڑھ رہی تھی جب برابر موجود جالی دار دیوار کے پاس اس کی نظر اٹھی تھی۔ باہر ایک روتی گڑ گڑاتی عورت وہاں کھڑے گارڈ سے اندر آنے کی فریاد کر رہی تھی مگر وہ لوگ اسے مسلسل انکار کرتے وہاں سے زبردستی نکالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ معصورہ نے آنکھوں میں ناپسندیدگی بھرے تاثرات لیے یہ منظر دیکھا تھا۔ بانو، بانو کہاں ہیں آپ؟ معصورہ دھیمے مگر سرد لہجے میں بانو کو پکارتی سیڑھیوں سے نیچے اتری تھی۔ ہال کمرے میں بیٹھی سب خواتین نے کافی حیران ہوتے اس کی یہ پکار سنی تھی۔ اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا کہ سب نے چونک کر اندر داخل ہوتی معصورہ کو دیکھا تھا جس کا سفید ملائی جیسا دلکش نقوش سے سجا چہرہ اس وقت لال ہو چکا تھا۔ معصورہ کے غصے میں ہونے اور ناراضگی کا انداز اس کا لال چہرہ دیکھ بآسانی لگایا جا سکتا تھا۔ کیا ہوا معصورہ؟ سمیرہ بیگم فکر مندی سے اس کے قریب آئی تھی۔ حویلی کی سب خواتین اس وقت معمول کے مطابق وہیں جمع تھیں۔ چچی سائی، ہم حویلی میں کسی عورت کی بے حرمتی ہوتے نہیں دیکھ سکتے مگر اس وقت ہماری حویلی میں ایسا ہو رہا ہے جو کہ ہم کسی قیمت پر برداشت نہیں کریں گے۔ معصورہ کی اس بات پر سب نے تشویش بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ ناول جاری ہے۔